अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे इंशाल्लाह खैरियत से होंगे और तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। इस्तांबुल में आप हों और स्पाइस बाज़ार आप ना देखें तो ये हो नहीं सकता। स्पाइस बाज़ार बहुत ही अच्छी जगह है, दुनिया जहान के मिसाले आपको यहाँ मिल जाते हैं। मिठाइयाँ मिलती हैं, बकलावा मिलता है, सब कुछ यहाँ आपको मिलता है। फिर साथ ही ग्रैंड बाज़ार है, कपड़ा आपको मिल जाता है, जूते मिल जाते हैं। और ये आपको एमिनोनो के बिल्कुल अपोजिट, एमिनोनो जो है इनका वो समुंदर वाला एरिया है जहाँ वो फेरी होती है, क्रूज़ होती है, आइलैंड वगैरह के लिए लोग जाते हैं, शिप में बैठ के खाना वगैरह खाते हैं, होटलिंग होती है, ये वो जगह है। और उसके अपोजिट ये खूबसूरत मॉस्क है और इसके बैक साइड पे जो है वो स्पाइस बाज़ार है। स्पाइस बाज़ार के लिए हम बहुत जल्दी निकले थे, लेकिन इतना रश है इस्तांबुल की सड़कों पे कि हिसाब लगाना बहुत मुश्किल है। ये 7 साढ़े 7 बजे यहाँ के इस्तांबुल के ये बंद हो जाती है। तो अगर आपने स्पाइस बाज़ार जाना है तो आप सुबह जाएं और जल्दी जाएं क्योंकि ये बंद हो जाती है। और ये बहुत पुराना कदीमी मिस्री बाज़ार है। मिस्र के ताजर यहाँ ईस्ट इंडिया से और साउथ एशिया से वो मिसालें लाया करते थे और यहाँ बेचते थे। और इसको जो बनाया गया तो ये 1660 में प्रॉपर इसकी बुनियाद रखी गई और इसको बनाया गया। और फिर साथ साथ ये भी है कि ये पूरी मार्केट बहुत खूबसूरत है, कवर्ड है और आमने सामने दुकानें हैं। यहाँ पे आपको कॉफ़ी, अरबिक कॉफ़ी, उनके बनाने के पैन, गोट मिल्क, भेड़ का दूध के साबुन, सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती हैं। लेकिन रेट सबके अलग अलग हैं, आपको भाव ताव यहाँ बहुत करना पड़ता है, बार्गेन बहुत ज़्यादा चलती है। अगर आप बार्गेन नहीं करेंगे तो आपको कोई जो है एक चीज़ जो है वो आपको समझें 200 लीरा की मिलती है तो अगली जगह शायद 400 की हो और किसी जगह शायद 150 की भी मिल जाए। ड्राई फ्रूट, दुनिया जहान के ड्राई फ्रूट यहाँ होते हैं और बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं और कुछ नॉर्मल भी हैं, लेकिन यह कि रेट हर किसी का अपना है। और जब वो देखते हैं कि ये फॉरेनर है और इसको नहीं पता तो फिर बहुत मुश्किल है। अगर आप स्पाइस बाज़ार जा रहे हैं या ग्रैंड बाज़ार जा रहे हैं और कुछ ख़रीदना है तो आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आपके साथ कोई बंदा जिसको टर्किश ज़बान आती हो तो आपके साथ जाए तो थोड़ा बेहतर हो जाएगा, वरना फिर बहुत मुश्किल है, बहुत महंगा बताते हैं ये लोग। और इनको लगता है कि जो बाहर से आते हैं उनकी जेबों में डॉलर भरे होते हैं और वो डॉलर जो हैं उन्होंने इसी मार्केट में या किसी भी मार्केट में फेंकने हैं। इस्तांबुल में स्कैम बहुत ज़्यादा है, फ्रॉड बहुत ज़्यादा है कि आप कहीं भी जाते हैं, आप खाना खाते हैं तो आप अपना बिल भी लाजमी चेक करें। ये ना हो कि आपने 100 लीरा का कुछ खाया है तो वो आपको 150 लीरा पकड़ा देते हैं अगर आप नहीं देखते। फिर काउंटर्स पे भी जो हैं, बड़ी शॉप्स पे तो नहीं, लेकिन छोटी दुकानें जो हैं जिस तरह मोहल्ला टाइप दुकानें हैं तो वो भी अपनी मर्ज़ी की चीज़ आपको अपने मुताबिक देते हैं कि अगर कहीं एक जगह पानी जो है 15 लीरा का मिलता है तो वही पानी जो है दूसरी जगह 20 लीरा का आपको मिलेगा। लेकिन जो इनके बड़ी दुकानें हैं वहाँ वो तकरीबन ठीक है। फिर यहाँ ये खूबसूरत नक्शो निगार के जो है ये केतलियाँ जिसको हम कहते हैं वो भी यहाँ मिल रही हैं। इनका अरबी कॉफ़ी के लिए भी होती हैं, कावे के लिए भी होती हैं और टूरिस्ट जो भी यहाँ आता है वो ज़रूर यहाँ जाता है। इसकी छत आप देखें, ये बहुत पुरानी छत है और इतनी खूबसूरत कदीमी छत है और इतने खूबसूरत नक्शो निगार है कि बंदा कहता है मैं इस मार्केट को देखता हूँ। अब रात है लेकिन ऐसा लगता है कि दिन का समय है। साथ साथ ये ग्रैंड बाज़ार की भी कुछ दुकानें हैं, कुछ बंद हो चुकी हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा रश था और हमें बहुत देर हो चुकी थी वहाँ पहुँचते पहुँचते, तो हम इतना ज़्यादा कुछ नहीं कर सके। लेकिन ये साथ साथ की दुकानें जो हैं ये काफ़ी कपड़ों की भी जो है ये महंगी हैं और शायद मुझे इसका अंदाज़ा ना होता अगर मैं पहले यहाँ ना आई होती या मैं यहाँ घूमी हुई ना होती तो मुझे लगता कि ये नॉर्मल है। लेकिन क्योंकि एक चीज़ एक जगह पे एक रेट की है तो ग्रैंड बाज़ार में वो आपको बहुत ज़्यादा महंगी मिलेगी। सब लोगों को, इन लोगों को आइडिया होता है कि यहाँ टूरिस्ट आते हैं और किसी ज़माने में शायद ये बाज़ार सस्ता होगा तो उस वजह से ये बहुत मशहूर है। लेकिन क्वालिटी भी कोई ग्रैंड बाज़ार के कपड़ों की इतनी अच्छी नहीं है
اور ریٹ بھی بہت زیادہ ہیں، اور وہ بارگین بھی کرتے ہیں، لیکن اتنی زیادہ بارگین بھی وہ نہیں سنتے اور کہتے ہیں بس لینا ہے تو لیں، کیونکہ ان کا کسٹمر بہت زیادہ ہے۔ نزدیک ہی پھر کیونکہ آیا صوفیہ ہے، بلو ماسک ہے، ٹوپ کاپے ہے، تو جو ٹورسٹ وہاں جاتے ہیں وہ یہاں بھی ضرور آتے ہیں۔ بازار بند ہو رہا ہے ساتھ ساتھ، اور دکانیں کچھ کھلی بھی ہیں، لیکن زیادہ تر دکانیں بند ہو گئی ہیں۔ گرینڈ بازار جو ہے وہ بھی اس کے ساتھ ہی، اسپائس بازار کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے۔ اگر آپ ایک بازار کو وزٹ کریں گے تو دوسرا بازار بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کو ساری چیزیں جو ہیں آپ نے اس میں بھاؤ تاؤ ضرور کرنا ہے۔ مٹھائیاں بہت اچھی ہیں، کھانے بہت اچھے ہیں۔ یہ ماسک ہے، ماسک کی بیک سائڈ پہ باتھ روم وغیرہ بھی ہیں، اور آپ نے پے کرنا ہوتا ہے اور آپ واش روم جا سکتے ہیں۔ اس پہ لکھا ہوا ہے مصر کرائسس، پتہ نہیں کیا بازار کچھ آگے لکھا ہو، میں نے پڑھا نہیں۔ مہندی بھی جو ہے وہ اسی طرح بک رہی ہے جس طرح ہمارے ہاں بکتی ہے، ایک بڑی سی بوری میں مہندی انہوں نے پیس کے رکھی ہوئی ہے، اور پتے بھی پڑے ہوئے ہیں۔ یہ ایک دکان ہے جہاں پہ سٹون ہے اور پتھر بہت زیادہ ہیں، پتھروں کی چیزیں ہیں، ان کے وہ جو سوونیر سے ہیں وہ ہیں، جہاں وہ ان کا گلاٹا ٹاور اور ٹوپ کاپے اور ان کی تصویریں وغیرہ۔ مثالیں یہ آپ دیکھیں لائنوں میں رکھے ہوئے ہیں سارے مثالیں، اور ساتھ انہوں نے اپنے نام لکھے ہوئے ہیں، لیکن ہمیں جن کی سمجھ ہے وہ تو پتہ چل جاتا ہے یہ ہلدی ہے، یہ نمک ہے، یہ گرم مسالہ ہے۔ کچھ مثالیں ہیں جو نہیں سمجھ آتی، لیکن کچھ پھر سمجھ آ جاتی ہے، چکھ کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ مرچیں بالکل ہمارے جیسی نہیں ہے، یہ زعفران ہے۔ زعفران یہاں بھی بہت مہنگی ہے اور پوری دنیا میں بہت مہنگی ہوتی ہے، لیکن زعفران جو بہت مشہور ہے وہ ایران کی ہے، اور پھر جو ہے اسپین کی ہے۔ تو زعفران ہے، یہ بکلاوا ہے جس کو یہ بکلاوا کہتے ہیں، یہ بھی یہاں کافی مہنگا ہے، کوئی 500 روپے کلو ہے، کوئی 400 لیرہ کا کلو ہے۔ سٹون کی دکانیں کچھ کھلی ہیں، بڑی بڑی سٹون کی دکانیں ہیں، اور یہ ایک بڑا سا سٹون جو بٹر فلائی سا بنا ہوا ہے، یہ تو ان کا ڈیکوریشن ہے۔ ایک نیچے پڑا ہوا تھا، یہ سامنے جو پڑا ہوا ہے، میں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ یہ $100 کا ہے، یہ جو سامنے پرپل سا پڑا ہوا ہے، تو تقریباً 28,000 پاکستانی کا یہ بن رہا ہے۔ اور باقی بھی اسی طرح ہی چیزیں ہیں، کیونکہ ہمارے پیسے کی ویلیو نہیں ہے تو ان کے لیے مشکل نہیں ہے، کیونکہ جہاں جو بھی آتے ہیں وہ لوگ ڈالروں میں ہی آتے ہیں اور لیرہ بنواتے ہیں، تو لیرہ آج کل تو گر رہا ہے، لیکن ان کے لیے مشکل نہیں ہے کہ ان کا ٹورسٹ بہت زیادہ ہے، پوری دنیا سے ٹورسٹ آتا ہے۔ اور یہ کچھ لوگ ہیں جنہوں نے روڈ پہ دکانیں لگا لیتے ہیں جب بند ہوتی ہیں تو دکانیں، لیکن پھر بلدیہ والے آتے ہیں، ان کو بھگا دیتے ہیں اور یہ بیچارے اٹھ کے چلے جاتے ہیں۔ اب یہ بس بھاگ رہے ہیں اور جلدی جلدی، تو ان سے ہم کچھ لے نہیں پائے، ورنہ ان کے وہی چھوٹے چھوٹے چیزیں جو ہیں وہ وہاں باہر جو مل رہی ہیں ہمیں 100 لیرہ کی، تو ان کے پاس 70-60 لیرہ کی تھیں، پر ہم نہیں لے سکے۔ یا بازار کا گیٹ آدھا بند ہو چکا ہے، آدھا کھلا ہے کہ اگر کسی نے جانا ہے تو پھر وہ دونوں طرف سے مکمل بند کر دیتے ہیں۔ باہر کے کھانے پینے کی بہت زیادہ دکانیں ہیں۔ پھر ایمی نونو کی طرف آپ یہیں سے نکل جاتے ہیں، ایمی نونو ان کا سمندر والا ایریا ہے، اور وہاں پہ فیری وغیرہ چلتی ہے، کروز وغیرہ چلتی ہے، آئی لینڈ وغیرہ لوگ جاتے ہیں، ہوٹلنگ بہت زیادہ ہے، پورے استنبول میں ہوٹلز بہت زیادہ ہیں کیونکہ ٹورسٹ بہت ہیں۔ یہ ایمی نونو ہے آپ کے سامنے، یہ بالکل آمنے سامنے ہے، اس میں کوئی وہ نہیں، آپ نے نیچے سے کراس کرنا ہے اور اوپر آ جانا ہے۔ یہیں سے ٹرام چلتی ہے، پھر کباتاش جا کے ہم اپنی بس لیتے ہیں، تو یہاں سے ٹرام پہ لوگ بیٹھتے ہیں اور دائیں بائیں چلے جاتے ہیں جدھر انہوں نے جانا ہوتا ہے۔ ٹرانسپورٹ کا اتنا ایشو نہیں ہے، لیکن 11 بجے تک ٹرانسپورٹ چلتی ہے ان کی، 11:30 تک، اس کے بعد تقریباً پھر تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ٹیکسی بہت مہنگی ہے، ٹیکسی والے جو ہیں وہ آپ اگر ٹورسٹ ہیں تو آپ افورڈ نہیں کر پاتے۔ یہ ان کے دیکھیں دکانیں ہیں بند ہو چکی ہیں، لیکن سامان وغیرہ لٹکا ہوا ہے، شاید چوری کا اتنا سسٹم نہیں ہے کہ چور شور یہاں نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ عام سی نیچے پیکنگ کی ہوئی ہے۔ اور یہ اسپائس بازار کا ایک مکمل ویو میں نے کہا میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں کہ دیکھیں یہ کیسے ہے۔ یہ اسپائس بازار ہے، سارا کورڈ ہے، بند ہے، خوبصورت، اوپر نقش و نگار، کچھ لکھا ہوا بھی ہے پر مجھے سمجھ نہیں آتی، ان کی اپنی زبان میں ہے۔ بس میں نے کیونکہ یہاں وزٹ کرنا تھا، لینا تو اتنا کچھ خاص نہیں تھا، یہ ان کے ریٹ بھی لکھے ہوئے ہیں، ساتھ کبھی ہوٹلوں کو دیکھتی ہوں، کبھی اسپائس بازار کو دیکھتی ہوں، کبھی میں یہ مٹھائیاں ہیں 80 لیرہ ان کا پر کلو شاید ریٹ ہے یا کچھ، اور یہ بکلاوا ہے، یہ پھر آپ نے جتنا لینا ہو یہ کاٹ کاٹ کے آپ کو دیتے ہیں۔ لیکن اس پورے بازار میں یہ آپ کو یہ ساری چیزیں ملے گی۔ یہ مہندی ہے،
جو ہماری مہندی ہوتی ہے. یہ باکس وغیرہ ہیں، گرینڈ بازار کی 7 دکانیں ہیں. یہ کافی بنانے والے پاٹ ہیں، پوچھے نہیں ہیں کتنے ہیں. یہ 1664 میں شاید یہ بازار بنا ہے. تو جڑے رہیں میرے ساتھ نئی نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو آگاہی دوں، تو آپ دیکھتے رہیں، جڑے رہیں اور سلامت رہیں. یہ دیکھیں، یہ پیالیاں ہیں کافی کی، یہ مٹھائیاں ہیں. مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں کسی کو کچھ بہتر چیز بتا سکوں. ویسے ویڈیو بہت بڑی ہوتی ہیں، لیکن میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں کچھ اچھا آپ لوگ. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کے ساتھ اجازت دیں. اللہ حافظ، اور جڑے رہیں مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے.